अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजलो करम से ठीक होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास पंजम की नज़म नात पढ़ेंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स मैं आपको नात बताऊँ, नात किसे कहते हैं। तो नात स्टूडेंट्स जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए उसे नात कहते हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हमारे पास है तलफ़ुज़ सीखें। तो तलफ़ुज़ हमारे पास है रहमत, करिश्मा, कुदरत, उजियारा, मुर्शिदा, मुस्लिम, मंजूर। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको नज़म पूरी पढ़ के सुनाऊंगी, फिर एक एक करके हम बंद की तशरीह करेंगे। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले बंद में शायद देखते हैं क्या कहता है। अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से एक चांद अरब में चमकाया, क्या खूब करिश्मा कुदरत का दुनिया वालों को दिखलाया। इस चांद का नाम मोहम्मद है, कितना मीठा कैसा प्यारा। इस नाम से है दुनिया रोशन, इस नाम से है जग उजियारा। तो स्टूडेंट सबसे पहले बंद में शायर बयान करता है कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब में पैदा फरमाया। आप सल्लम की ज़ात मुबारक आसमान पर रोशन हुई होने वाले चाँद की तरह है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम और आपके नूरानी वजूद से ज़मीन में मौजूद छोटे से छोटा ज़रा भी रोशन और चमकता हुआ दिखाई देता है। तो स्टूडेंट्स इसमें शायर और भी बयान करता है, कहता है तमाम नबियों में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मीठा है, प्यारा है और बुलंद मुकाम है। आपके खूबसूरत और बाबरकत नाम ही की बदौलत ये सारा जहान रोशन हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। शायर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बारे में बात करता है, उसकी ज़ात मुबारक कितनी रोशन है, उसको चांद से तशबीह देता है। तो सेकंड बंद में पढ़ते हैं शायर क्या कहता है। बंदों को खुदा की रहमत का मुर्शिदा वो सुनाने आए थे, किस तौर से हम दुनिया में रहे खुद रह के बताने आए थे। नेकी का पढ़ाया हमको सबक, दिखलाई राह भलाई की, जड़ काटी सारी बदियों की, ढा दी दीवार बुराई की। तो स्टूडेंट्स शायर इसमें कहता है, इस बंद में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने नबी करीम को इस दुनिया में अपनी रहमत का पैगाम यानी कुरान मजीद की तालीमात सुनाने के लिए भेजा। नबी करीम ने हमें इस दुनिया में रहने और जीने का सलीका और तरीका सिखाया। और शायर कहता है कि तमाम बुराइयों की जड़ काट दी और लोगों को इस्लाम की सीधी राह पर चलाकर जन्नत का रास्ता दिखाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक के बारे में बताता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक आला दर्जे के पर फाइज थे। आपकी जिंदगी रहमत और हदायत का अमली नमूना थी। आपकी आला खूबियों के मुतरद्दिफ आपके दुश्मन भी थे। तो स्टूडेंट्स तीसरे बंद में देखते हैं कि शायर क्या कहता है। मुस्लिम सा प्यारा नाम दिया और दीन हमें इस्लाम दिया, ईमान की भी दौलत बख्शी, अल्लाह का भी पैगाम दिया। फरमाया तुम मुस्लिम सारे आपस में बाई बाई हो, मिलजुल के रहो गुल मिल के रहो, मंजूर जो अपनी भलाई हो। तो स्टूडेंट तीसरे बंद में शायर कहता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दीन इस्लाम का पैगाम दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हमें ईमान की दौलत नसीब हुई। और शायर कहता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को अखुवत भाईचारे का दर्स दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीमात दी कि इत्तफाक व इत्तेहाद में बरकत है, इसी में सबकी खैरियत और भलाई है। इसलिए हमें चाहिए कि आपस में भाईचारे की फिजा कायम करें और मुत्तहिद होकर रहें ताकि दुश्मन हमें किसी किस्म का नुकसान ना पहुंचा सके। हमारे पास लास्ट जो बंद है उसमें शायर देते हैं क्या कहता है। फरमाया दूर करो तकलीफें तुम आफत के मारों की, माजूरों की मजबूरों की, बीमारों की बेचारों की। वो माँ अरब ही ए नीर अपना तू जहाँ में सहारा है, हो जाए फिदा इस नाम पे हम ये नाम ही ऐसा प्यारा है। स्टूडेंट्स इस बंद में शायर कहता है कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुल नबीन सल्लल्लाहु
علیہ وصحبہ وسلم نے ہمیں ہدایت کا راستہ دکھایا، مصیبت زدوں لوگوں کی مدد کرنے کی تعلیم دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو بھائی چارے کا درس دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سراپائے رحمت تھے۔ کسی کو لاچار اور بے یار و مددگار دیکھتے تو آپ کا دل پس جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر معذوروں، بیماروں، کمزوروں کی مدد فرمایا کرتے تھے۔ اسی بات کا درس آپ نے اپنی امت کو بھی دیا۔ آپ کا نام تمام کائنات میں سب سے اعلیٰ اور پیارا ہے۔ ہم سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اپنی جانیں تک قربان کرنے کو ہر وقت تیار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماں عرب سے تشبیہ دی کی ہے کہ وہی سب کا سہارا ہے اس جہاں کا۔ تو ہمیں چاہیے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اس کی محبت کے لیے ہمیں ہر وقت اپنی جانیں تک قربان کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ نعت محمد شفیق الدین نیر نے لکھی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، اس سبق میں ہم نے سیکھا حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم نے ہمیں ہدایت کا راستہ دکھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرنے کی تعلیم دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے مسلمانوں کو بھائی چارے کا درس دیا۔ تو اسٹوڈنٹس، آئے ہم اب اس کی مشق پہ آتے ہیں۔ مشق میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے نئے الفاظ، دیے ہوئے الفاظ کے معنی سمجھے۔ تو سب سے پہلے ہمارے پاس الفاظ ہے، الفاظ اچیارہ، معنی ہمارے پاس ہے روشن، کرشمہ، انوکھی بات، مرشدہ، خوشخبری، طور، طریقہ، معرب، عرب کے چاند، حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، فدا، قربان۔ تو اسٹوڈنٹس، اب ہم نے کیا سمجھا؟ کالم الف کو کالم بے سے ملا کر مصرے مکمل کریں۔ تو سب سے پہلے ہمارے پاس ہے کالم الف، کیا خوب کرشمہ قدرت کا، کالم بے ہے سے ملائیں گے، دنیا والوں کو دکھلایا، اس نام سے ہے دنیا روشن، اس نام سے ہے جگ اجیارا۔ اسٹوڈنٹس، آپ ساتھ ساتھ ملاتے چلے جائیں۔ دنیا کو خدا کی رحمت کا مرشدہ وہ سنانے آئے تھے، جڑ کاٹی ساری بدیوں کی، ڈھا دی دیوار برائی کی، فرمایا تم مسلم سارے آپس میں بھائی بھائی ہو۔ تو اسٹوڈنٹس، اب ہم مشق کے تیسرے سوال پہ چلتے ہیں۔ مصروں کے سامنے دیے ہوئے حرف کی ترتیب درست کر کے الفاظ بنائیں اور خالی جگہ پر کریں۔ تو اسٹوڈنٹس، سب سے پہلے ہمیں دیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے، رے تے ہے میم، رحمت، اور دین ہمیں اسلام دیا، الف سین الف لام میم، اسلام، ہو جائے فدا اس نام پہ ہم، فے دال الف، فدا۔ تو یہ پورا لفظ کیا بنے گا؟ فدا۔ ایمان کی بھی دولت بخشی، کیا ہے؟ دال واو لام تے دولت، یہ ملا کے جو ہمیں حروف دیے گئے ہیں اس کو ملا کے کیا بنا؟ دولت۔ اللہ کا بھی پیغام دیا۔ تو اسٹوڈنٹس، ہمیں حروف دیے گئے ہیں پے، یہ، غین، الف، میم، پیغام۔ یہ جو ہمیں الفاظ دیے گئے ہیں ان کو جوڑ کے کیا بنا؟ پیغام۔ سوال ہمیں دیا گیا ہے، دیے ہوئے سوالوں کے جواب لکھے۔ تو اسٹوڈنٹس، سب سے پہلے ہمیں سوال دیا گیا ہے، عرب کا چاند سے مراد کون سی مبارک ہستی ہے؟ تو اسٹوڈنٹس، سوال الف ہے، آپ بک پہ دیکھ لیجیے گا کہ سوال الف میں کیا پوچھا گیا ہے۔ تو اس کا جواب بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ عرب کا چاند سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی مبارک ہستی ہے۔ تو اسٹوڈنٹ، یہ سب سے پہلے سوال کا جواب ہے، عرب کا چاند سے مراد حضرت محمد کی مبارک ہستی ہے۔ سوال نمبر بے، تو اس کا جواب ہے، حضرت محمد نے اللہ تعالیٰ کا پیغام ہمیں اس صورت میں دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی بسر کی، اور
ہمارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ اسٹوڈنٹس یہ سوال بک پہ دیے گئے ہیں، آپ بک پہ سوال نمبر میں نے مینشن کیا ہوا ہے، آپ سوال نمبر دیکھ سکتے ہیں، اس کا جسٹ میں نے جواب لکھا ہے اور سوال نمبر مینشن کیا ہوا ہے، تو آپ بک پہ دیکھ سکتے ہیں۔ سوال جیم، جواب ہمارے پاس ہے نبی کریم نے مصیبت زدہ معذوروں، مجبوروں، بیماروں اور بیچاروں کی تکلیفیں دور کرنے اور ان کی مدد کرنے کا حکم دیا۔ اسٹوڈنٹس میں اپنی ویڈیو میں بار بار بتا رہی ہوں کہ آپ نے بک پہ جو سوال دیے گئے میں نے ادھر نمبرنگ مینشن کی ہوئی ہے، میں نے جسٹ آنسر بتائے ہیں، آنسر لکھے ہیں، کوسچن آپ لوگوں نے ادھر سے دیکھنا ہے، سوال ادھر سے اپنی بک سے دیکھنا ہے، نمبرنگ میں نے دی ہوئی ہے، جواب میں نے جسٹ ریڈ آؤٹ کی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس سوال دال ہے ہمارے پاس، اسٹوڈنٹس سوال دال ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ہمیں دنیا میں رہنے کا سبق سکھایا کہ ہم سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، ہماری بھلائی اسی بات میں ہے کہ ہم مل جل کر اتفاق اور بھائی چارے کی فضا قائم کریں۔ اسٹوڈنٹس یہ سوال دال کا جواب تھا، تو سوال ہمارے پاس ہے، منبع شاعر نثر پوچھتا ہے، اس کی نثر بیان کرنے، تو نثر میں نے لکھی ہوئی ہے، آپ بک پہ سوال دیکھ لیجیے گا کہ سوال خود لکھ لیجیے گا، جواب میں آپ کو بتا دیتی، اس کا نثر بتانی ہے۔ وہ خدا کی رحمت کا مرصدہ بندوں کو سنانے آئے تھے، ہم کس طور سے دنیا میں رہیں وہ خود رہ کے بتانے آئے تھے، ہم کو نیکی کا سبق پڑھایا، بھلائی کی راہ دکھلائی، ساری بدیوں کی جڑ کاٹی، برائی کی دیوار ڈھا دی۔ تو اسٹوڈنٹس یہ ہمارے سوالوں کے جواب تھے۔